अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एसपीएससी की सीसी स्क्रीनिंग 2024 के हवाले से जो सिंध की हिस्ट्री के हवाले से बात करेंगे, जिसमें आज हम जिक्र करेंगे ब्रिटिश पीरियड या ब्रिटिश डायनेस्टी इन सिंध। डायनेस्टी तो नहीं मगर ब्रिटिश इरा का जो हम जिक्र करेंगे वो कब से स्टार्ट हुई सिंध के ऊपर उन्होंने रूल किया। उन्होंने 1843 से रूल किया टू 1947 से। वैसे तो ब्रिटिशर्स 1600 से के करीब ही मुग़ल एम्पायर के दौर के अंदर ही जो मेरठ के अंदर उन्होंने जब फैक्ट्री ईस्ट इंडिया कंपनी बनाना शुरू की थी, उन्होंने स्लोली एंड ग्रेजुअली ग्रिप अपनी हासिल की थी। 1843 वो ईयर है जब उन्होंने बाज़ाब्ता तौर के ऊपर सिंध के ऊपर उन्होंने कब्ज़ा कर लिया और एक जंग के बाद टालपुर डायनेस्टी को ख़त्म करके उन्होंने ब्रिटिश रूल लागू कर दिया सिंध के ऊपर। पहले हम जिक्र करेंगे द ब्रिटिश कॉन्कर्ड सिंध इन 1843 इन द बैटल ऑफ दुबो 1843। ये मशहूर बैटल का नाम है। ये अक्सर एसपीएससी वाले पूछ लेते हैं कि कौन सी बैटल हुई थी जिसके बाद जो रूल्स शिफ्ट हुए थे वो ब्रिटिशर्स की तरफ शिफ्ट हुए थे, और कौन से कमांडर थे जो ब्रिटिशर्स की तरफ से लड़े थे। वो उनका नाम था सर चार्ल्स नेपियर। इसको कहा जाता है बैटल ऑफ हैदराबाद। और ये फर्स्ट ब्रिटिशर्स की तरफ से गवर्नर ऑफ सिंध भी थे, जहाँ कहें हेड ऑफ द सिंध भी थे, जो इन्होंने रूल किया था सिंध के ऊपर। ये अपने जनरल थे, जनरल यहाँ जिसको सर चार्ल्स नेपियर कहा जाता है। और सिंध की तरफ से जो टालपुर डायनेस्टी की तरफ से जो लड़े थे वो मीर शेर मोहम्मद खान टालपुर लड़े थे इस जंग के अंदर, जिसका टाइटल है टाइगर ऑफ सिंध। और उनके जो जनरल थे होश मोहम्मद शीदी थे, इनको कमांडर ऑफ सिंध भी कहा जाता है। इसी दौर के अंदर, ब्रिटिश इरा के दौर के अंदर, सिंधी बिकेम ऑफिशियल लैंग्वेज। क्या बनी? ऑफिशियल लैंग्वेज बनी सिंध की। कौन से दौर के अंदर? 1848 के अंदर बनी। क्या सिंधी हमारी ज़बान जो है वो ख़ुद ही ऑफिशियल लैंग्वेज बन गई। कराची के अंदर आपने फेरर हाल के बारे में बड़ा सुना होगा, लोग घूमने जाते हैं। फेरर हाल जो था वो बना था किसके नाम के बाद? सर हेनरी बाल्डर फेरर। ये कौन थे? ये कमिश्नर थे सिंध के, जिनके नाम के बाद ये फेरर हाल बनाया गया। इन्होंने एक कमेटी बनाई थी। ये बड़े मशहूर हैं फेरर, सर बाल्डर फेरर, क्योंकि इन्होंने एक कमेटी बनाई थी 1851 के अंदर। किस किस्म की कमेटी बनाई थी? इन्होंने कमेटी बनाई थी कि सिंधी अल्फ़ाबेट के ऊपर जो काम करे उसको बना सके। इससे पहले जैसे आपने कहा था कि ख्वाजा की सिंधी अलग थी, फिर उसके बाद अब्दुल हसन साहब ने अलग दूसरी डेवलपमेंट की थी कलोड़ा पीरियड के अंदर। फिर ये वक्तन बवक्तन सिंधी चेंज होती रही, तो उनको पर्टिकुलर एक शक्ल देने के लिए उन्होंने एक कमेटी बनाई जिन्होंने सिंधी अल्फ़ाबेट के ऊपर काम किया। और 1853 में तकरीबन 2 साल के बाद अरेबिक स्क्रिप्ट से 52 लेटर वाली अल्फ़ाबेट बनाई गई, जिसको आज भी हम इस्तेमाल करते हैं अपनी सिंधी ज़बान के अंदर, जो 52 लेटर्स हैं सिंधी लैंग्वेज के। इस कमेटी के अक्सर पूछ लेते हैं हेड कौन थे? मिस्टर एलिस थे इनके हेड इस कमेटी के। और इन्होंने फ़र्स्ट किताब भी लिखी, सिंधी बुक भी लिखी, जिसको हम बाब नामो भी कहा जाता है। अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। एक था चच नामो जो अरब पीरियड में था, एक था बाब नामो। बेसिकली बाब नामो अलग है। बाब नामो ब्रिटिश इरा से ताल्लुक़ रखता है और चच नामो अरब पीरियड से ताल्लुक़ रखता है। बाब नामो को कहा जाता है, ये बेसिकली दरसी किताब थी जिसमें अल्फ़ाबेट पढ़ाई जाती थी और पब्लिश की गई थी। सिंधी अल्फ़ाबेट जो इन्होंने बनाई थी इसी दरसी किताब के अंदर। बाब नामो किसने लिखी थी? उनका नाम था नंदी राम मीरानी। ये राइटर थे इस बाब नामों के। उसके बाद आ जाते हैं ब्रिटिश इरा के अंदर बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं सिंध के अंदर, जैसे कि शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई बड़े शायर रहे हैं कलोड़ा पीरियड के। इनके ऊपर इनकी जो पोइट्री थी वो कलेक्शन की किसने? डॉक्टर अर्नेस्ट ट्रम्प ने। और वो जर्मनी चले गए 1866 के अंदर, और जर्मनी जाके उन्होंने फ़र्स्ट शाह जो रिसालो पब्लिश किया। ये आपको ये सवाल पूछ सकता है कि फ़र्स्ट शाह जो रिसालो कहाँ और कौन से दौर में पब्लिश हुआ था? तो आपने याद रखना है कि शाह जो रिसालो फ़र्स्ट टाइम जर्मनी में और वहाँ पर शाह जो रिसालो पब्लिश हुआ था। और 1866 में डॉक्टर अर्नेस्ट ट्रम्प ने किया था ये पब्लिश।
اور انہوں نے ایک بک بھی لکھی تھی ڈاکٹر ارنسٹ ٹرمپ نے، سندھی الفابیٹ اور گرامر کے اوپر 1872 کے اندر. اس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سندھ کے اوپر انہوں نے کتنے بڑے احسانات کیے ہیں. اگر آپ ان کو پرزرو کرنا، ان کی ایک ٹریجر کو، شاہ لطیف کے رسالوں کو، یہ بڑی بات ہے. اور ڈاکٹر ایش ٹے سورلی ایک بڑا نام ہے. یہ کمشنر تھے کس کے؟ انہوں نے یہ کمشنر تھے سکھر کے. یہ سکھر کے کمشنر تھے اور انہوں نے کیا کیا، وزٹ کیا شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی مزار کو، شرائن کو، اور اینڈ بیکیم فین آف ہم. وہ بڑے اس کے مداح بن گئے اور انہوں نے پہلی پی ایچ ڈی کی، فرسٹ پی ایچ ڈی آن شاہ لطیف. دنیا میں پہلے آدمی تھے جنہوں نے شاہ عبد اللطیف کے اوپر پی ایچ ڈی کی، ڈاکٹر آف فلاسفی کی. اور انہوں نے کہا تھا کہ لطیف از دی گریٹسٹ پوئٹ آف دا ورلڈ آفٹر دیر از اے شیکسپیئر. وہ کہتے تھے شیکسپیئر کے بعد جو سب سے بڑا شاعر ہے وہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی ہے. ڈاکٹر ایش ٹی سورلی کا یہ کہنا تھا. اور یہ بڑے امپریس ہوئے تھے ان کے جو میننگ فل جو شاعری تھی ان کو سن کر، وہ بڑے امپریس ہوئے تھے ڈاکٹر ایش ٹی سورلی. اب آ جاتے ہیں برٹش عراق کے اندر سکھر بیراج، جو پاکستان کا اور سندھ کا اولڈسٹ بیراج ہے، جس کی لینتھ 1 مائل ہے. یہ بیسیکلی بنا تھا 1932 کے اندر، جس کو لویلڈ بیراج بھی کہا جاتا ہے. اس کی فاؤنڈیشن سر جارج لویلڈ نے رکھی تھی، کیونکہ یہ گورنر تھے بامبے کے. آپ کو پتہ ہوگا کہ سندھ 1935 سے پہلے 1935 ایکٹ کے پہلے وہ بامبے پریزیڈنسی میں تھی. تو یہ بامبے کے گورنر تھے، اسی لیے انہوں نے سکھر بیراج کا نام لویل بیراج بھی رکھا. اور 1923 میں یہ جو ہے شروع ہوئی تھی، انہوں نے اپنی فاؤنڈیشن رکھا تھا. اور 1932 کے اندر تقریباً 10-11 سال ہو گئے، جس کے بعد یہ بنی تھی. 10 سال کے اندر پوری کمپلیٹ برج بن گئی تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد موسٹ امپورٹنٹ، فرسٹ ریلوے ٹریک آف سندھ اینڈ سب کانٹیننٹ. برے صغیر کے اندر آج سے پہلے، برٹش راج سے پہلے کوئی ٹریک نہیں تھا ریلوے کا. وہ ٹریک بنایا تھا انگریزوں نے، اور وہ بھی کراچی سے کوٹڑی تک 1861 کے اندر. اس کے بعد ایک آپ جائیں گے حیدرآباد تو وہاں کو ایک کوٹڑی برج ملے گی. ایک تو کوٹڑی برج ہوتی ہے جس کو ہم نے غلام محمد بیرج بھی کہتے ہیں، وہ نہیں، مگر ایک کوٹڑی برج ہے جس کے اوپر ریلوے ٹریک بھی ہے اور برج بھی ہے پیڈسٹرن کے لیے. وہ بنی تھی 1900 کے اندر. وہ بھی انہوں نے کس نے بنائی تھی؟ انگریزوں کے دور کے اندر بنی تھی. اس کے بعد لینس ڈاؤن برج ہے. لینس ڈاؤن برج جو ہے کنیکٹ کرتی ہے ہمیں سکھر اور روہیڑی سے. یہ 1889 کے اندر بنی تھی. اس کے بعد کراچی ایئرپورٹ کب بنا؟ کراچی ایئرپورٹ بھی انگریزوں کے دور میں بنا 1924 میں. اور فارمر فلائٹس جو فارملی وہاں سے آپریشنل ہوئی وہ 1928 میں چلنا شروع ہو گئی دنیا کی طرف. کراچی پورٹ ٹرسٹ آج بھی موجود ہے. یہ بنا تھا 1887 کے اندر. کراچی ریلوے اسٹیشن جو خود تھا وہ 1858 میں بنا. سول ہاسپٹل کراچی 1858 میں بنا. اس کے بعد این ڈی یونیورسٹی کے بارے میں اکثر سوالات پوچھ لیتے ہیں کہ این ڈی یونیورسٹی کا فل فارم کیا ہے یا یہ کب بنی تھی. این ڈی یونیورسٹی بیسیکلی 1921 میں بنی تھی. اس کا پرانا نام ہے پرنس آف ویلس انجینئرنگ یونیورسٹی. یہ پہلے نام تھا برٹش عراق کے اندر، مگر جب پارٹیشن ہوا تو 1977 کے اندر اس کا نام چینج کر دیا گیا. اور ایک فلنتھروپسٹ تھے نادر شاہ ایڈن ریڈن شاہ، یہ ایک پارسی تھے، ان کے نام کے اوپر این ڈی یونیورسٹی کا نام رکھا گیا. اس کے بعد ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی ہے جو 1945 کے اندر بنی. اور ان کا بھی سر ہاگ ڈاؤ جو گورنر سندھ تھے فارمر، ان کو وہ جو گورنر بیسیکلی بامبے پریزیڈنسی کے تھے تو اس کے نام کے بعد یہ بنایا گیا تھا. اس کے بعد موہنجو دڑو کو کس نے ڈسکور کیا یا کس کی سربراہی میں؟ وہ ایک آر ڈی بینرجی اور سر جان مارشل. یہ بھی برٹش عراق کے اندر ہوا. کراچی مین صدر کے اندر ایک امپریس مارکیٹ ہے، وہ کب بنی؟ یہ سوال پوچھ لیتے ہیں کہ 1889 کے اندر بنی. سندھ ہائی کورٹ کے اندر کب بنی؟ سندھ ہائی کورٹ 1926 کے اندر بنی. اس کے بعد آ جاتے ہیں ہمارے ہاں، بس یہیں تک ہمارا جو برٹش عراق کا پیریڈ ہے. پھر آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ کچھ میجر ورکس تھے جو میں نے آپ کو بتا دیے کہ برٹش پیریڈ کے اندر سندھ کے اوپر جب ان کی حکومت تھی تو انہوں نے کتنے ڈیولپمنٹس کے کام کیے. بالخصوص سندھی الفابیٹ دینا،
سکھر بیراج، اس کے بعد ایئرپورٹ، ریلوے اسٹیشنز، یہ ساری چیزیں ملی۔ تو یہ کچھ سوالات ہیں جہاں جو ایس پی ایس سی موسٹلی ریپیٹ کرتا رہتا ہے اپنے پیپرز کے اندر، پوچھتا رہتا ہے کہ سندھ کے اوپر جن جن لوگوں نے حکومت کی ہے، جیسے کلوڑا، ٹالپور، سما، ارگان، ترکھان، یہ سارے انہوں نے کون سی ڈیولپمنٹ کی، تو ہمیں ان کو سپرفیشلی یہ ساری چیزیں دیکھنی چاہیے۔ تو یہاں پر سندھ کی ہسٹری کے حساب سے سیریز یہ کمپلیٹ ہوتی ہے، اور نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں سندھ سے ریلیٹڈ کسی مشہور شخصیت کے بارے میں کوئی نہ کوئی ویڈیو بناؤں گا، اور یہاں پر سندھ کی ہسٹری کے حساب سے برٹش پیریڈ کمپلیٹ ہوتا ہے 1947 کے بعد۔ پھر آگے سوالات کچھ اگر آپ کو جاننا ہے یا پھر آپ کو اس سے ریلیٹڈ کوئی اور کوسچن ہے تو آپ مجھے کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں، میں کس پہ ویڈیو بناؤں، تو آئی ول میک دیٹ ویڈیو فار یو پیپل، تاکہ آپ سب کو اس ایگزام کے اندر ہیلپ فل ہو سکے۔ اس ایگزام میں بھی اور CSS MPT جو ہونے والی ہے یہ ہے، اس میں بھی آپ کو ہیلپ ہو سکے۔ جی تھینک یو ویری مچ اینڈ بیسٹ آف لک فار یور ایگزامس۔